حضرت علامہ مولانا مفتی احمد عزیز اللہ مجددی مدد اللہ علی کو دعوت دے رہا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے نورانی بیان سے ہم سب کے دلوں کو مستقل فرمائیں. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. میں تو تنہا ہی چلا تھا جانب منزل مگر میں تو تنہا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا. حضور قبل عالم اور صدر ذی وقار رہنما اہل سنت قافلہ سالار اہل سنت حضرت قبلہ عارف میمن نعت خانہ نے حاضرین محترم یہ عالم اسباب ہے. اس عالم اسباب کے اندر میں اور آپ سب اسباب کے محتاج ہیں. زندگی گزارنے کے اسباب میں پانی بھی زندگی قائم رکھنے کا ایک سبب ہے. قرآن مجید نے ارشاد فرمایا وجعلنا من الماء كل شيء حي ہم نے ہر شے کی زندگی پانی سے ہر شے کی حیات پانی کے ساتھ کلیاں چٹکتی ہیں تو پانی سے پھول مسکراتے ہیں تو پانی سے کھیت پانی زندگی گزارنے کا ایک سبب ہے. خدا نہیں پانی خدا نہیں. اگر پانی کا ایک دور کنویں سے نکالنے کے لیے جھک جائیں تو کبھی کسی نے شرک کا فتویٰ لگایا ہے؟ شاید کے اتر جائے تیرے دل میں میری دنیا پر ہے کس کی شاہی گوہر شاہی گوہر شاہی میرے دل پہ کس کی شاہی گوہر شاہی گوہر شاہی تیرے دل پہ کس کی شاہی گوہر شاہی گوہر شاہی میرا تیرا سچا ماہی گوہر شاہی گوہر شاہی سچا ماہی پکا ماہی گوہر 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 تیرا غوثیہ غوثیہ لقد جاءکم برہان من ربکم خدا ذوالجلال کی طرف سے تمہاری طرف اللہ کی برہان آئی ہے. اور جب
کسی پہ برہان محمدی کا برتر جمال اٹھتا ہے تو پھر وہ غوث البرا بنتا ہے, وہ فرید الدین گنج شکر بنتا ہے, وہ جماعت علی شاہ بنتا ہے, وہ عبد البہاب ابو الخیر بنتا ہے جس پر برہان الہی کا برتر جمال آ جائے, وہ معین الدین چشتی اجمیری بنتا ہے, اس کی ایک نگاہ اٹھ جائے 95 لاکھ کو مصطفیٰ کا غلام بنا دیتا ہے. سبحان اللہ, یہ تعلیمات کے ماہروں سے پوچھئے کہ 95 لاکھ افراد کے قلب و نظر کے زاویے بدلنے کے لیے کتنے کالج چاہیے, کتنے اساتذہ چاہیے, کتنی رقم چاہیے, کتنا فرنیچر چاہیے, کتنے کتب خانے چاہیے, کتنا زمانہ چاہیے, یہ تو کوئی تعلیم کا ماہر ہی حساب لگا کے بتا سکتا ہے. میں تعلیم کا ماہر نہیں کہ حساب لگا کے بتاؤں, میں تو اتنا جانتا ہوں کہ معین الدین چشتی کی جس طرف نگاہ اٹھتی گئی تو پھر نکلتا گیا ایمان آتا گیا. اگر آج کوئی ایسا مولوی معین الدین چشتی پہ اعتراض کرتا ہے, اسے حق کیا ہے اعتراض کرنے کا؟ جو اپنی روٹھی ہوئی بیوی نہیں منا سکتا وہ ولی پہ اعتراض کیوں کرے؟ جو اپنا بیٹا بگڑا ہوا درست نہیں کر پایا وہ اس گوہر شاہی پر اعتراض کیوں کرے جس کی نگاہیں گوہر شاہی گوہر شاہی گوہر شاہی گوہر شاہی گوہر شاہی جس کی ایک نگاہ نے نوجوانوں کو روحانیت کی قوت بخشی, ان نوجوانوں نے آپ کو وہ فقیر مل جائیں گے جن کو کئی کئی دفعہ رسول اللہ کی زیارت ہو چکی ہے, اور ان نواز نوجوانوں نے روحانیت کی یہ قوت اس مرد غازی, اس مرد گوہر شاہی, اس مرد کریم, اس مرد نبی, اس مرد نورانی کی توجہ کے ساتھ آئی ہے. توحید کی نئے پیاروں سے نہیں آنکھوں سے پھرائی جاتی. یا رسول اللہ یا رسول اللہ, قلب و نظر کے زاویے کو بدل دینا اتنا آسان تو نہیں ہوتا. لوگوں کے فکر اور اعمال اور کردار کو بدل دینا اتنا آسان تو نہیں ہوتا. لوگ کہتے ہیں پہاڑ اپنی جگہ سے سرک سکتا ہے لیکن بگڑی ہوئی عادتیں نہیں بدل سکتی. میں کہتا ہوں کوئی مرد خدا مل جائے تو ایک نگاہ میں زمین سے اٹھاتا ہے, نبی کے قدموں میں پہنچا دیتا ہے.